الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين گزشتہ جمعے کو میں نے ایک روایت بیان کی تھی حدیث کی کہ جنگ احزاب میں ایک دن ایسا آیا جس میں
حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کو پانچوں نمازیں دشمن کے لگاتار حملوں کی وجہ سے جمع کر کے پڑھنی پڑی. اس پر ہمارے عربی ڈیسک کے نعیم صاحب نے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک حوالہ مجھے بھجوایا جو اس روایت کی نفی کرتا ہے. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے ارشاد کے بعد کسی بحث کی ضرورت نہیں رہتی. آپ اس زمانے کے امام ہیں, بلکہ بعض روایات کے متعلق آپ نے بیان فرمایا کہ میں نے خود رویا میں یا کشف کی حالت میں آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی ہے, اس کی تصدیق فرمائی آپ نے. بس اس میں تو کوئی شک نہیں کہ یہ روایت جو میں نے بیان کی تھی حدیث کی بات کو تو میں ہے اس طرح نہیں تھی, اصل واقعہ اس طرح نہیں تھا. اور حدیث کی سب کتب اس پر متفق بھی نہیں ہیں. جو روایت ہے وہ پانچ نمازوں کی نہیں, جن حدیثوں میں ہے بھی پانچ نمازوں کی نہیں بلکہ چار نمازوں کی ہے. لیکن اس پر بھی اختلاف ہے, اور زیادہ معتبر یہی ہے کہ صرف عصر کی نماز مغرب کے ساتھ پڑھی گئی یا تنگی وقت کے ساتھ ادا کی گئی. اس بارے میں علم کی خاطر بعض روایات ہی پیش کر دیتا ہوں, بعض لوگوں کو شوق بھی ہوتا ہے. جہاں تک چار نمازوں کو جمع کرنے کا سوال ہے, یہ سنن ترمذی کی روایت ہے, اور وہ حدیث اس طرح ہے جس کا ترجمہ یہ ہے کہ ابو عبیدہ بن عبداللہ بن مسعود بیان کرتے ہیں کہ عبداللہ بن مسعود نے فرمایا کہ مشرکین نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خندق کے روز چار نمازوں سے روکے رکھا, یہاں تک کہ جتنا اللہ نے چاہا رات کا حصہ چلا گیا. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بلال رضی اللہ عنہ کو ارشاد فرمایا تو انہوں نے اذان دی, پھر اقامت کہی گئی, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ظہر کی نماز پڑھائی, پھر اقامت کہی گئی تو آپ نے عصر پڑھائی, اور پھر اقامت کہی گئی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مغرب پڑھائی, پھر اقامت کہی گئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عشاء کی نماز پڑھائی. یہ سنن ترمذی کی کتاب الصلاۃ میں کتاب الصلاۃ میں ہے, جیسا کہ میں نے کہا. اور اسی طرح بیہقی نے بھی اس روایت کو لکھا ہے, اور سعودی عرب سے ایک مکتبہ الرشد ہے کوئی مکتبہ, انہوں نے 2004 میں شائع کی تھی, وہاں بھی یہ ملتی ہے. لیکن صحیح بخاری مسلم اور سنن ابی داؤد میں حضرت علی کے حوالے سے جو حدیث ہے وہ اس طرح پہ ہے کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ خندق کے روز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ ان کے گھروں اور ان کی قبروں کو آگ سے بھر دے, انہوں نے ہمیں صلاۃ وسطیٰ سے روکے رکھا یہاں تک کہ سورج غروب ہو گیا. تو اس سے یہی استدلال کیا جاتا ہے کہ یہ نماز عصر تھی. بہرحال جو میں بیان کرنا چاہتا تھا وہ یہ تھا کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو نمازوں کے ضائع ہونے کی اس قدر تکلیف تھی کہ آپ نے دشمن کو بدعا دی. تو یہاں تو پھر اور بھی اس کی اہمیت بڑھ جاتی ہے اس مضمون کے تحت کہ ایک وقت کی نماز کا ضائع کرنا بھی آپ کو برداشت نہیں تھا, اور آپ نے سخت
کہا دشمن کو. اس بارے میں صحیح بخاری کی ایک اور روایت ہے, حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ خندق کے دن سورج غروب ہونے کے بعد آئے اور کفار قریش کو برا بھلا کہنے لگے. انہوں نے کہا, یا رسول اللہ, مجھے تو عصر کی نماز بھی نہیں ملی یہاں تک کہ سورج غروب ہونے لگا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بخدا میں نے بھی نہیں پڑھی. اس پر ہم اٹھ کر بتھان کی طرف گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کے لیے وضو کیا اور ہم نے بھی اس کے لیے وضو کیا, اور سورج غروب ہونے کے بعد آپ نے عصر کی نماز پڑھی, پھر آپ نے اس کے بعد مغرب کی نماز پڑھی. علامہ ابن حجر عسقلانی بخاری کی شرح فتح الباری میں فرماتے ہیں کہ ابن عربی نے اس بات کی تصریح کرتے ہوئے کہا ہے کہ وہ نماز جس سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو روکے رکھا گیا تھا وہ صرف ایک نماز تھی, یعنی نماز عصر. اس نماز کی ادائیگی یا تو اس وقت کی گئی تھی جب مغرب کی نماز کا وقت ختم ہو گیا تھا, یا یہ ہے کہ سورج کے غروب ہونے کا آخری وقت تھا جب عصر کی نماز ادا کی گئی. فتح الباری شرح صحیح بخاری. اب حضرت مسلم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو اس پہ تفصیل سے روشنی ڈالی ہے وہ پڑھ دیتا ہوں. ایک عیسائی پادری فتح مسیح صاحب نے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر بہت زیادہ اعتراض کیے اور ایک بڑا گندا خط حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیجا, تو اس کا جواب آپ نے نور القرآن حصہ دوم میں دیا ہے, اور مختلف قسم کے اعتراضات ان کے جواب ہیں. اس پہ ایک یہ اعتراض بھی تھا کہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے چار نمازیں نہیں پڑھیں ایک دن. اس پر حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام نے جو جواب فرمایا لکھا ہوا اس میں وہ یہ ہے, آپ فرماتے ہیں ان کی طرف فتح مسیح کو مخاطب کرتے ہوئے, اور آپ کا یہ شیطانی وسوسہ, یعنی فتح مسیح کا یہ شیطانی وسوسہ کہ خندق کھودنے کے وقت چاروں نمازیں قضا کی گئیں, اول آپ لوگوں کی علمیت تو یہ ہے کہ قضا کا لفظ استعمال کیا ہے. اے نادان, قضا نماز ادا کرنے کو کہتے ہیں, ترک نماز کا نام قضا ہرگز نہیں ہوتا. اگر کسی کی نماز ترک ہو جاوے, چھٹ جاوے, تو اس کا نام فوت ہے. اسی لیے ہم نے 5,000 روپے کا اشتہار دیا تھا کہ ایسے بیوقوف بھی اسلام پر اعتراض کرتے ہیں جن کو ابھی تک قضا کے معنی بھی معلوم نہیں. اس بارے میں عموماً ہمارے ہاں بھی بعض لوگوں کو پتہ نہیں ہوتا, وہ یہی سمجھتے ہیں کہ قضا کا مطلب یہی ہے کہ نماز ضائع ہو گئی, حالانکہ قضا کا مطلب ہے کہ ادائیگی کی گئی اور کچھ وقت کے بعد ادائیگی ہو گئی نماز کی. جو شخص فرماتے ہیں کہ جو شخص لفظوں کو بھی اپنے محل پر استعمال نہیں کر سکتا وہ نادان کب یہ لیاقت رکھتا ہے کہ امور دقیقہ پر نکتہ چینی کر سکے, یہ جو گہرے امور ہیں ان پر کسی قسم میں اعتراض کرے. باقی رہا یہ کہ خندق کھودنے کے وقت چار نمازیں جمع کی گئیں, اس احمقانہ وسوسے کا جواب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ دین میں حرج نہیں ہے, یعنی کسی قسم کی کوئی تنگی اور سختی نہیں, یعنی ایسی سختی نہیں جو انسان کی تباہی کا موجب ہو. اس لیے اس نے ضرورتوں کے وقت اور بلاؤں کی حالت میں نمازوں کے جمع کرنے اور قصر کرنے کا حکم دیا ہے. مگر اس مقام میں ہماری کسی معتبر حدیث میں چار جمع کرنے کا ذکر نہیں ہے, یعنی چار نمازیں جمع کرنے کا ذکر نہیں ہے, بلکہ فتح الباری شرح صحیح بخاری میں لکھا ہے کہ واقعہ صرف یہ ہوا تھا کہ ایک نماز یعنی صلاۃ العصر معمول سے تنگ وقت میں ادا کی گئی. اگر آپ اس وقت ہمارے سامنے ہوتے تو ہم آپ کو ذرا بٹھا کر پوچھتے
کہ کیا یہ متفق علیہ روایت ہے کہ چار نمازیں فوت ہو گئی تھیں یعنی ادا ہی نہیں کی گئی تھیں. چار نمازیں تو خود شرع کی روح سے جمع ہو سکتی ہیں یعنی ظہر اور عصر اور مغرب اور عشاء. ہاں ایک روایت ضعیف میں ہے کہ ظہر اور عصر اور مغرب اور عشاء اکٹھی کر کے پڑھی گئی تھیں, لیکن دوسری صحیح حدیثیں اس کو رد کرتی ہیں اور صرف یہی ثابت ہوتا ہے کہ عصر تنگ وقت میں پڑھی گئی تھی. بس آپ علیہ السلام کے اس فیصلہ کے بعد, اس موڑ ثبت کرنے کے بعد, یہ چار نمازیں پڑھنے والی بھی حدیث جو ہے وہ بھی غلط ہے. صرف عصر نماز کا ہوا تھا, لیکن جیسا کہ میں نے کہا اس پر بھی آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنا دکھ تھا کہ آپ نے دشمن کو کہا, برا کہا اور کہا کہ ہماری نمازیں ضائع کرتی ہیں. بہرحال اس کا ایک فائدہ یہ بھی ہوا, یہ حدیث پڑھنے کا جو میں نے پڑھی تھی پچھلی دفعہ خطبے میں, کہ ہمارے لٹریچر میں بھی جہاں اس کا ذکر ہے وہاں اصلاح ہو جائے گی. عموماً تو ایک حضرت مرزا بشیر احمد صاحب, حضرت صاحب زادہ مرزا بشیر احمد صاحب کی کتاب جو ہے سیرت النبی, اس میں تو بیان ہوئی ہے, لیکن وہاں صحیح رنگ میں بیان ہوئی ہے جس طرح حضرت مسلم صاحب نے فرمایا ہے. اور ولیم میور کے الفاظ آپ نے وہاں لکھے ہیں جس نے چار نمازیں جمع کرنے کا ذکر کیا ہے, لیکن حضرت مریم صاحب نے, مرزا بشیر احمد صاحب نے وہاں اس کے بیان کی نفی کر دی. اور جو حضرت مسیم علیہ الصلوۃ والسلام کا فیصلہ ہے کہ عصر کی نماز جو حدیثوں میں ملتا بھی ہے, بخاری سے بھی ملتا ہے, اسی کے مطابق اس کی وضاحت کی ہے پھر کہ صرف عصر بے وقت ادا ہوئی تھی. لیکن ایک اور جگہ حضرت خلیفۃ المسیح رابع رحمۃ اللہ تعالیٰ نے 23 مئی 1986 میں اپنے خطبے میں پانچ نمازوں کے جمع ہونے کا بیان فرمایا ہے. اور مسند احمد بن حنبل کے حوالے سے بھی بیان فرمایا ہے یا بخاری کے حوالے سے, لیکن طاہر فاؤنڈیشن نے جو خطبات شائع کیے ہیں اس میں بخاری کتاب المغازی کا حوالہ دیا ہوا ہے. حالانکہ وہاں بخاری میں اور اس کتاب المغازی کے تحت یہ اس طرح بیان نہیں ہوئی. میں خود عموماً اصل حدیثیں دیکھنے کی کوشش کرتا ہوں, لیکن میں نے کیونکہ یہ حدیث کا حوالہ یہاں دیکھا تھا اس خطبے میں اس کے حضرت مسیح رابع کے, اس لیے میں نے چیک نہیں کیا, اور پھر یہ حوالہ بھی تھا اس لیے غلطی بھی ہوئی بہرحال. لیکن جیسا کہ میں نے کہا اس غلطی کا فائدہ ہوا, ایک تو لٹریچر میں جہاں بھی اگر کہیں ہے تو درستی ہو جائے گی, دوسرے مجھے خود بھی احساس ہو گیا کہ بعض دفعہ جو حوالے کہیں سے لیتا ہوں ان کو مزید چیک کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. تیسرے یہ کہ ہمارے ادارے یہ خیال رکھیں کہ جب تقریر یا خطبہ شائع کر رہے ہوں پہلے خلفاء کا بھی, تو اصل حوالہ, اور اگر اس بارے میں حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کا کوئی ارشاد ہو تو اسے ضرور دیکھنا چاہیے. یہ تو ٹھیک ہے کہ خلیفہ وقت کے الفاظ کو خود کوئی ٹھیک نہیں کرے گا, بلکہ خلیفہ وقت سے پوچھنا چاہیے. اور پہلے خلفاء کے اگر کہیں بیان ہوا ہے ان حوالوں کی صحیح روایت یا احادیث میں یا کہیں کتاب میں حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کی کتاب میں ملتی ہے تو اس کے مطابق درستی ہونی چاہیے, لیکن وہ خلیفہ وقت سے پوچھ کے درستی ہوگی. اس لیے طاہر فاؤنڈیشن والے بھی اس خطبے میں جو 1986 کا خطبہ ہے جہاں یہ پانچ نمازوں کے جمع ہونے کی مثال دی گئی ہے اس کی اصلاح کرنی چاہیے تھی. اب آئندہ ایڈیشنوں میں اس کی اصلاح کریں, کس طرح کرنی ہے وہ مجھے لکھ کے بھجوائیں گے, پھر ان کو رہنمائی کی جائے گی کس طرح اس کی اصلاح ہو سکتی ہے. اور آئندہ بھی یہی اصول ہے, جو بھی خلفاء ہوں گے وہ پچھلے خلفاء کی اگر کہیں غلط روایت آ جاتی ہے تو وہ اپنی ہدایت کے مطابق ٹھیک کریں گے, لیکن منوان اس کو بغیر تحقیق کے شائع کر دینا جبکہ دوسری روایات موجود ہوں, بعض روایات مشکوک ہوں, حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کا اس کے بارے میں فیصلہ ہو,
یہ غلط طریق ہے، پوری تحقیق ہونی چاہیے۔ بہرحال اس وضاحت کو میں ضروری سمجھتا تھا، جیسا کہ میں نے کہا اس کا یہ فائدہ سب کو ہو گیا ہے، واقعاتی اور علمی صورت بھی سامنے آ گئی ہے، اس کی بھی اصلاح ہو گئی اور بعض ضمنی علمی باتیں بھی سامنے آ گئیں اور انتظامی رہنمائی بھی ہو گئی۔ اب اس کے بعد میں جس مضمون کی طرف آنا چاہتا ہوں وہ گزشتہ دنوں وفات پانے والے چند بزرگان کا ذکر خیر ہے، جن میں سے سب سے پہلے میں بیان کروں گا گزشتہ ہفتے حضرت خلیفۃ المسیح ثانی رضی اللہ عنہ کی بیٹی صاحبزادی امت النصیر بیگم صاحبہ، جو میری خالہ بھی تھیں، ان کی وفات ہوئی ہے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ وفات کے وقت آپ کی عمر 82 سال تھی اور ماشاءاللہ آخر وقت تک ایکٹیو تھیں۔ 3-4 دن پہلے دل کی تکلیف ہوئی، ہسپتال میں داخل ہوئیں، ڈاکٹر نوری صاحب نے علاج کیا، اینجیو پلاسٹی وغیرہ بھی ہوئی، ایک نالی کی، پھر 2-3 دن بعد دوبارہ، لیکن اس کے بعد اس ٹھیک بھی ہو رہی تھیں، لیکن لگتا ہے کہ اچانک ہارٹ اٹیک ہوا جو جان لیوا ثابت ہوا۔ ہسپتال میں ہی تھیں اور اپنے مولا کے حضور حاضر ہو گئیں۔ مرحومہ بہت ہنسمکھ، خوش مزاج اور دوسروں کا خیال ہر طرح سے رکھنے والی تھی، ظاہری مالی مدد بھی اور جذبات کا خیال رکھنا بھی آپ کا خاص وصف تھا۔ مجھے جو تعزیت کے خط آ رہے ہیں ان کے جاننے والوں کے، ان میں یہ بات تقریباً ان کے ہر واقف نے لکھی ہے کہ ان جیسا بے نفس اور دوسروں کے احساسات اور جذبات اور گہرائی سے خیال رکھنے والے ہم نے کم دیکھے۔ اللہ تعالیٰ ہماری ان خالہ مرحومہ کے درجات بلند فرمائے اور اپنے پیاروں میں انہیں جگہ دے۔ ان کی پیدائش 1 اپریل 1929 میں حضرت سیدہ سارہ بیگم صاحبہ کے بطن سے ہوئی تھی، جو حضرت خلیفۃ المسیح ثانی کی حرم ثالث تھیں، تیسری بیوی تھیں۔ آپ کی والدہ ماجدہ، جب آپ صرف جب کی وفات جب ہوئی ہے تو سعودی امت النصیر بیگم صرف 3.5 سال کی تھیں۔ آپ کے بچپن کے جذبات اور احساسات کا نقشہ حضرت خلیفۃ المسیح ثانی نے اپنے ایک مضمون میں کھینچا ہے، وہ ایسا نقشہ ہے جسے پڑھ کر انسان جذبات سے مغلوب ہوئے بغیر نہیں رہتا۔ میں بڑا کنٹرول رکھتا ہوں اپنے آپ پہ، کم از کم علیحدگی میں جب پڑھ رہا تھا تو مشکل ہو جاتا ہے کنٹرول کرنا۔ بہرحال اس میں سے کچھ حصے جو ان کے بچپن سے ہی اعلیٰ کردار کے متعلق ہیں میں بیان کروں گا، اور اس میں بھی بڑے سبق ہیں ہر آگے کے لیے۔ جیسا کہ میں نے کہا کہ ان کی عمر صرف 3.5 سال تھی جب ان کی والدہ فوت ہوئیں، لیکن اس بچپنے میں بھی ایک نمونہ قائم کر گئیں، اور وہ اس مضمون میں خلیفۃ المسیح ثانی نے جو لکھا ہے، بڑا تفصیلی مضمون ہے، بہرحال اس کے کچھ ایک دو باتیں میں بیان کروں گا۔ اور پھر جب مضمون کو انسان پڑھ رہا ہو، ایک جذباتی حالت ہے اس موقع کی، پھر خلیفۃ المسیح ثانی رضی اللہ عنہ کا بیان، تو عجیب کیفیت ہو جاتی ہے۔ بہرحال جیسا کہ میں نے کہا، ایک مضمون میں کچھ حصہ آگے جا کے پیش کروں گا۔ مختصراً پہلے ان کی سیرت کے بارے میں جو مختلف لوگوں نے مجھے لکھا ہے وہ میں بیان کرتا ہوں، بلکہ میری والدہ بتایا کرتی تھیں کہ حضرت مسلم آؤد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہماری خالہ کو ان کی والدہ کی وفات کے بعد حضرت ام ناصر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سپرد کر دیا تھا، اور اس کا ذکر حضرت مسلم آؤد خلیفۃ المسیح ثانی نے بھی فرمایا ہے۔
اور اس کے لیے مسیح ثانی نے اس وقت میری والدہ کو یہ ہدایت فرمائی تھی کہ ان کا خیال رکھنا. میری والدہ ان سے تقریباً 19 سال بڑی تھیں اور بچوں والا تعلق تھا. جب میری والدہ کی شادی ہوئی ہے تو اس وقت ہماری یہ خالہ 7-8 سال کی یا زیادہ 9 سال کی ہوں گی. تو جب میری والدہ کی رخصتی ہونے لگی تو خالہ نے ضد شروع کر دی کہ میں باجی جان کے بغیر نہیں رہ سکتی, میں نے بھی ساتھ جانا ہے. تو حضرت مسلم مؤود نے پھر سمجھایا, خیر سمجھ گئیں لیکن خاموش تو ہو گئیں, لیکن وہی صبر اور حوصلہ جو ہمیشہ بچپن سے دکھاتی آئیں تھیں اس کا ہی مظاہرہ کیا اور بڑی افسردہ ہونے رہنے لگیں. بہرحال پھر بعد میں حضرت اماں جان ام المومنین کے پاس رہیں. حضرت مسلم مؤود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ربوہ میں اپنے بچوں کے جو گھر بنا کر دیے ہوئے ہیں, خالہ کا اور ہماری والدہ کا گھر ساتھ ساتھ ہیں, دیوار سانجھی ہے. جب تک گھروں کے نقشے نہیں بدلے تھے, مزید تعمیر نہیں ہوئی تھی, کچھ بعد میں مزید تعمیر ہوتی رہی, تو بیچ میں دروازے بھی تھے, ایک دوسرے کے گھر آنا جانا تھا اور بڑی بے تکلفی ہوتی تھی. میں نے خالہ کو ہمیشہ ہنستے اور خوش دلی سے ملتے اور اپنے گھر میں ہر بڑے چھوٹے کو استقبال کرتے دیکھا ہے. مہمان نوازی آپ میں بہت زیادہ تھی, امیر ہو یا غریب ہو, بڑا ہے یا چھوٹا ہے, اپنے گھر آئے ہوئے کی خاطر کرتی تھی. ان کے میاں ہمارے خالو کرم پیر معین الدین صاحب, جو پیر اکبر علی صاحب کے بیٹے تھے, ان کے خاندان کی اکثریت غیرت جماعت تھی. خالہ نے ان کے ساتھ ہی بڑا تعلق نبھایا. ان کی ایک بھتیجی کرم پیر معین الدین صاحب کی بھتیجی نے لکھا کہ ہمارے ددھیال والے غیرت جماعت ہیں لیکن ان کے ساتھ بھی ہماری چچی کا سلوک بہت محبت اور پیار اور احترام کا تھا اور سب ان کی بہت قدر کرتے اور محبت سے ان کا ذکر کرتے ہیں. یہ پیار کا سلوک اللہ کرے یہ قریب لانے کا باعث ہی بنے, ان کی دعائیں بھی قریب لانے کا باعث بنے اور ان لوگوں کو بھی حضرت مسیح علیہ الصلاۃ والسلام کی کو پہچاننے اور ماننے کی توفیق ملے. اپنے بھانجے بھانجیوں بھتیجے بھتیجیوں سے بڑی بے تکلفی اور پیار کا تعلق تھا اور وہ سب ان سے رازداری بھی کر لیتے تھے, اور اسی بے تکلفی کی وجہ سے ان کی نصیحت کو سنتے بھی تھے اور برا نہیں مناتے تھے. ڈانٹ بھی ان کی پیار اور ہنسی کے ساتھ ہوتی تھی. اگر نصیحت کرنی ہوتی تو ہمیشہ حضرت مسیح علیہ الصلاۃ والسلام, حضرت اماں جان ام المومنین اور حضرت مسلم مؤود رضی اللہ عنہ کے واقعات سنا کر تنبیہ اور نصیحت فرمایا کرتی تھی. ان کے ایک بھانجی نے مجھے بتایا کہ ایک موقع پر ان سے دونوں کزن تھیں, غیر ارادی طور پر ایک ایسی غلطی ہوئی جس غلطی میں لطیفہ بھی تھا اور بے چین تھی کہ کسی بڑے کو بھی اس میں شامل کیا جائے, لیکن جس طرف نظر دوڑاتے تھے یہی نظر آتا تھا کہ ڈانٹ پڑے گی. تو آخر ان کے پاس آئیں دونوں, انہوں نے بڑے تحمل سے ان کی بات سنی, لطیفہ بھی تھا, ہنسی بھی آئی اور پھر اس ان کو پیار سے ڈانٹا بھی اور بتایا کہ اس ایسے موقع پر اسلامی تعلیم اس طرح کی ہے. تو کوئی موقع بھی اسلامی تعلیم کا, احمدیت کی روایات کا ضائع نہیں کرتی تھیں, جب بھی موقع ملتا سمجھانے کی کوشش کرتی. اس لحاظ سے اور ان کی یہ ساری باتیں اسی کے گرد گھومتی ہیں. ساتھ ہی یہ بھی سمجھاتی ہیں خاندان کی بچیوں کو کہ تمہارا اپنا ایک وقار ہے, اس کے اندر رہنا چاہیے تم لوگوں کو. میں جب بھی ان کے گھر گیا ہوں پہلے خوب خاطر مدارات ہمیشہ کی, اس طرح کو بڑوں کی جاتی ہے, اور جب خلافت کے بعد تو ان کا تعلق اور پیار اور محبت کا اور بھی بڑھ گیا, اطاعت اور احترام بھی اس میں شامل ہو گیا. باقاعدہ دعا کے لیے خط بھی لکھتی تھیں, پیغام بھی بھجواتی تھیں,
اظہار غیر معمولی تھا خلافت کے ساتھ. یہاں دو مرتبہ جلسے پہ آئی ہیں, انتہائی ادب اور احترام اور خلافت کا پاس ایک انتہا درجے میں جو کسی بھی احمدی میں ہونا چاہیے وہ ان میں سے بڑھ کر تھا, اس حد تک کہ بعض ان کے سلوک سے شرمندگی ہوتی تھی. جب بھی آتی تھیں یہی فرمایا کہ ہر سال آنے کو دل چاہتا ہے لیکن عمر کی وجہ سے سوچتی ہوں, پھر بعض دفعہ پروگرام بنا کے پھر نہیں عمل درآمد ہوتا تھا. حضرت اماں جان, جیسا کہ میں نے کہا, حضرت اماں جان ام المومنین کے پاس بڑا عرصہ رہی ہیں. جب میری والدہ کی شادی ہو گئی تو زیادہ عرصہ پھر حضرت اماں جان کے پاس ہی رہی ہیں. بہت روایات اور واقعات حضرت اماں جان کے ان کو یاد تھے. یہاں بھی جب ایک سال ایک جلسے پہ آئی تھیں تو لجنہ یو کے کو کچھ ریکارڈ کروائے تھے, صدر صاحب لجنہ نے اس کا انتظام کیا تھا. لجنہ کو چاہیے کہ وہ واقعات جو حضرت اماں جان کے ہیں ان کے حوالے سے اگر شائع نہیں ہوئے تو شائع کرنے چاہیے. حضرت خلیفۃ المسیح ثانی نے ایک مرتبہ اپنی دو بیویوں کو حضرت اماں جان کے ہاں رات کی ڈیوٹی لگائی کہ جایا کریں باری باری, جب زیادہ ان کی طبیعت خراب ہوئی تو حضرت اماں جان نے فرمایا کہ میرے لیے تو یہ بچی ٹھیک ہے, اسی کی عادت ہو گئی مجھے, مجھے کسی اور کو میرے پاس بھیجنے کی ضرورت نہیں. حضرت اماں جان بھی آپ سے بہت محبت اور پیار کا سلوک کرتی تھیں. جب آپ کی شادی ہوئی ہے تو حضرت اماں جان بہت اداس رہنے لگیں. جب واپس آئی ہیں کچھ دنوں کے بعد ملنے تو اس لیے وہ مسیح ثانی ان کو بازو سے پکڑ کر لے گئے حضرت اماں جان کے پاس اور کہا یہ لیں آپ کی بیٹی آئی ہے ملنے. تو بہت پیار کا سلوک تھا حضرت اماں جان کا بھی. خلافت کے تعلق میں بات کر رہا تھا, خلافت سے محبت اور وفا کے زمن میں یہ بھی بتا دوں کہ اس قدر بڑی ہوئی تھی اس میں کہ کسی بھی قریبی رشتے کی پرواہ نہیں کرتی تھی, اور اس وجہ سے بعض دفعہ ان کو بعض پریشانیاں بھی اٹھانی پڑیں, لیکن ہمیشہ خلافت کے لیے وہ ایک ڈھال کی طرح کھڑی رہیں. ان کے گھر میں پلنے بڑھنے والے لڑکے نے جو اب جوان ہیں بلکہ بڑی عمر کے ہو گئے, اس نے مجھے لکھا کہ محترمہ بی بی جان کی وفات پر ہمارے دل کو بہت صدمہ پہنچا ہے کیونکہ ہم ایک نہایت نیک دعا گو اور بزرگ ہستی سے محروم ہو گئے. پھر آگے لکھتے ہیں کہ بی بی جی انتہائی نیک دعا گو, غریبوں اور مستحق لوگوں کی مدد کرنے والی خدا ترس انسان عورت تھیں. ہمیشہ سے ہمیں خلافت سے چمٹے رہنے کی تلقین کیا کرتی تھیں اور خلیفہ وقت کے احکامات کی تکمیل کے لیے موقع ڈھونڈتی رہتی تھی. پھر لجنہ کے کام کرتی تھی محلے میں بھی, تو کہتے ہیں اکثر مصباح رسالہ جو ہے لجنہ کا, اس کا چندہ وغیرہ لینے کے لیے جو ممبرات تھیں ان کے پاس مجھے بھیجا کرتی تھیں, اور اگر کسی کے گھر دیر ہو جاتی یا چندہ نہیں آتا تھا تو اپنے پاس سے دے دیا کرتی تھیں, اور یہی فکر رہتی تھی کہ چندے لیٹ نہ ہوں جمع کرانے. کہ یہ لکھا کہ میں کبھی کبھی بازار سے سودا لینے بھیجتی تو پیسے تھوڑے ہو جاتے تو میں اپنی طرف سے خرچ کر لیتا, تو کہتی ہیں فوراً لے لیا کرو میرے سے, میں کسی کا مقروض نہیں رہنا چاہتی. اسی طرح یہ لکھنے والے لکھتے ہیں کہ پھر جس مہینے کوئی زیادہ شادی کارڈ آتے تو مجھے فرماتی ہیں کہ ممتاز نام ہے اس کا, کہ ان تمام کارڈ کی لسٹ بناؤ اور مجھے یاد کرا دینا, اور بتاتی تھیں کہ اس دن صاحب کا خاتمہ, جو پرانی خاتمائیں تھیں خاندان کی یا بزرگوں کی, ان کے ضرور جاتی تھیں, یا ایک غریب لڑکی کی شادی ہے مجھے ضرور یاد کرانا, اور بعض اوقات دن میں تین تین بار کہا کرتی تھیں کہ میں نے اس غریب لڑکی کی شادی پہ ضرور جانا ہے, تیار رہنا. اور اسی طرح اور نصیحتیں ہیں ان کی.
उनके दामाद ने लिखा है सैयद कासिम अहमद ने कि खलीफा वक्त से मोहब्बत और इताअत में खाला ने मोहल्ले की लजना में जिसकी वो सदर रही हैं बहुत गैरमामूली असर पैदा किया था। इस मामले में किसी दलील की ज़रूरत नहीं थी बल्कि एक फितरी जज्बा था। जिस दिन वफात हुई है सुबह बार बार कह रही थी कि हुज़ूर को खिदमत मेरा लिए दुआ की दरख्वास्त कर दो। मालूम होता है कि उन्हें अपनी वफात का अंदाज़ा था क्योंकि अपनी एक नवासी को उन्होंने कहा अपनी फौतशुदा एक भाभी के बारे में कि वो आई हैं। बेटियों को बुलाकर कहा प्यार किया और कहा कि मुझे माफ़ कर देना। बेशुमार खूबियाँ थीं बतौर माँ और सास और बीवी के इनका नमूना नहायत आला था। अपने मियाँ मरहूम के मुताबिक के मिजाज के मुताबिक उनका हमेशा ख्याल रखा और कभी कोई शिकवे का मौका नहीं दिया। ये पुराने बुज़ुर्ग जो हैं इनकी मिसालें मैं इसलिए भी पेश करता हूँ कि हमारे नए जोड़ों को ऐसे ख़ानदानों को मियाँ बीवी को जिनके मसाइल पैदा होते हैं उनको भी गौर करना चाहिए, ख़ासतौर पर लड़कियों को। औरतों को खूब ख्याल रखना चाहिए इस बात का कि सबसे पहली ज़िम्मेवारी उनकी अपने घरों को संभालना है। फिर लिखते हैं कामिल इताअत की अपने मियाँ की और बेटियों को भी अपने खामदों के बारे में यही नसीहत की कि अपने खामदों का ख्याल रखा करो। कभी अपने मियाँ से उनको बहस करते नहीं देखा। नसीहत करती तो अक्सर हज़रत मसीह मौऊद, हज़रत मुस्लिम मौऊद और हज़रत अम्मा जान का ज़िक्र होता। गुस्सा अगर कभी आया भी तो बहुत थोड़ी देर के लिए और फिर वही शफकत वाला अंदाज़ होता। और लड़कियों को ख़ानदान की लड़कियों को हमेशा नसीहत किया करती थी कि इनको हमेशा याद रखना चाहिए कि हम से किसी को ठोकर नहीं लगनी चाहिए। अल्लाह करे कि उनके ये दुआएं और ये नसीहतें इन बच्चियों के उनकी बच्चियों के भी और ख़ानदान की दूसरी बच्चियों के भी काम आने वाली हों। ये देखते हैं कि मुलाजमों के साथ भी बहुत शफकत का सलूक था। जो बच्चियां घर में पल पड़ के जवान हुईं उनका जहेज छोटी उम्र से ही बनाना शुरू कर दिया। शादियों के अखराजात भी अदा किए। बाज़ दफ़ा देखने में आया कि काम करने वाली खातून और उनकी बेटियों ने इंतहाई बदतमीज़ी की। बाज़ ने मशवरा दिया कि फ़ौरन फारग कर देना चाहिए मगर फरमाती रहीं कि अभी तो मैंने इनकी शादियाँ करनी हैं। शादी के बाद उनके दुख सुख में शामिल होती थी। अक्सर कहा करती थी कि बहू को समझाना हो यह भी नसीहत बड़ी काम की है रिश्तों को निभाने के लिए। आजकल जो मसाइल पैदा होते हैं कि बहू को समझाना हो तो बेटे को नसीहत करनी चाहिए और अगर दामाद को समझाना हो तो बेटी को नसीहत करनी चाहिए। एहसान करते वक्त तरीक ऐसा अख्तियार करती हैं कि अगले को महसूस ना हो। इबादात और चंदों में गैर मामूली बाकायदगी थी और कोशिश होती थी कि ज़्यादा से ज़्यादा अपने पर अगर तकलीफ़ भी वारद करनी पड़े तो करें और इन फ़राइज से को कभी परे ना करें। 1944 में जब हज़रत मुस्लिम मौऊद ने जायदादें वक़्फ़ करने की तारीख की तो आपने अपना तमाम जेवर उसमें पेश कर दिया। 13 साल की उम्र में मुंतज़िमा दारुल मसीह का फरीज़ा अंजाम दिया। कादियान में सेक्रेटरी नासरात कादियान भी रहीं। हिजरत के बाद रतनबाग और फिर रबा में खिदमात सर अंजाम दीं। उनको एक हर तरह मुख्तलिफ मौक़ों पर खिदमत का मौका मिला और कभी ये नहीं हुआ कि उनको किसी ओहदे की ख्वाहिश हो। ओहदा रखते हुए भी एक मामूली सा काम भी अगर कहा गया तो फ़ौरन उसके लिए तैयार हो जाती थी। इल्मी और इंतज़ामी लिहाज से दीनी तालीम के लिहाज से बड़ी बासलाहियत थी। ये बताया करती थी, उन्होंने अपने एक इंटरव्यू में बताया कि रतनबाग लाहौर में मुमानी जान हज़रत सालिया बेगम साहिबा एहलिया हज़रत मीर मोहम्मद इसहाक साहब के साथ रात को दौरा करती थी और जिनके पास ओढ़ने को कपड़ा नहीं होता था उनको कंबल दिया करती थी। 1949 में ये भी तारीखी वाक़ा इनका
कि 1949 में हज़रत मुस्लिम माऊद रज़ी अल्लाह अन्हु और हज़रत अम्मा जान के साथ उनकी गाड़ी में रब्बा आने का एहसास हासिल हुआ और फरमाया करती थी कि ये मेरी ज़िंदगी का यादगार वाक़या है। मस्जिद मुबारक रब्बा की संग बुनियाद की तकरीब में एक ईंट पर दुआ करने वाली ख़ानदान हज़रत मसीह मौऊद अलैहि सलाम की ख्वातीन में शामिल थीं। रब्बा के कच्चे मकानों में जब रब्बा शुरू आबाद हुए तो कच्चे मकान थे, वहाँ भी इनको लजना की खिदमत की तौफीक मिली। फिर इनको सदर लजना हल्का दारुस्सलाम शुमाली बड़ा लंबा अरसा तौफीक मिली खिदमत की। 1973 से 1982 तक नायब सदर लजना रब्बा, जब मेरी वालदा वहाँ सदर लजना रब्बा थी उस वक्त उनके साथ काम करने की तौफीक मिली। फिर उसके बाद 82 के बाद एक दो साल इंतकाल की सेक्रेटरी लजना की रहीं, सेक्रेटरी ज़ियाफ़त रहीं और इसी तरह मुख्तलिफ अहदों पर काम करती रहीं मोहल्ले के अलावा। और हर मौके पर जो भी खिदमत में सुपुर्द हुई, जो भी अहदा था, बड़ी आजिज़ी से खिदमत किया करती थी। उनकी एक बेटी ने लिखा कि उम्मी की बीमारी में अगर कोई आपसे मुलाकात के लिए आता और मुलाकात ना हो सकने की वजह से वापस चला जाता तो आपको बहुत ज़्यादा अफसोस होता था। हमें बार बार समझाती थी कोई भी जो मुलाकात के लिए आया है उसे ना रोका करो, कभी मना ना किया करो। हज़रत मुस्लिम माऊद रज़ियल्लाहु अन्हु की ड्योढ़ी सबके लिए खुली रहती थी, हर कोई मिल सकता था, तो फिर मेरी तरफ से कैसे इनकार हो सकता है। फिर एक बेटी उनकी लिखती हैं, उम्मी को अपने सब बहन भाइयों से बहुत मोहब्बत थी। ये बात मजाक में बर्दाश्त नहीं थी कि उनके बहन भाइयों के बारे में कोई बात करे या सवाल करे कि फ़लाँ आपका सगा बहन भाई है या सुतेला। हज़रत मुस्लिम माऊद की बीवियाँ थीं, मुख्तलिफ औलाद थी मुख्तलिफ बीवी से, तो सगे सुतेले का कभी वहाँ सवाल नहीं उठा। और अगर कभी कोई पूछ भी लेता तो फ़ौरन कहती कि ये सगे सुतेले की बातें नहीं करनी, क्योंकि ये बात अब्बा जान को सख्त नापसंद थी, यानी हज़रत ख़लीफ़तुल मसीह सानी को। कि लिखती हैं कि हमारे एक गैरहमदी चचा ने मुझे कहा कि भाभी हमेशा बहुत वक़ार के साथ रहती हैं। फिर हमारी वालदा के ज़िक्र करते हुए कहती हैं कि खाला उम्मी से बहुत मोहब्बत थी और अक्सर कहा करती थी कि बाजी जान ने मुझे पाला है। एक दफ़ा अब्बा जान ने मुझे बाजी जान के सुपुर्द कर दिया और बाजी जान ने उसे हमेशा निभाया। हमारी वालदा को उनके छोटे बहन भाई बाजी जान कहते थे। खलीफ़तुल मसीह सानी ने अपना एक ख्वाब का एक जिक्र किया है, बड़ी लंबी ख्वाब है, जिसमें हज़रत सैयदा सारा बेगम साहिबा आई हैं। और उन बातों के अलावा उन्होंने हज़रत खलीफ़तुल मसीह सानी को कहा कि आप मुझसे खफा हो गए हैं। तो हज़रत खलीफ़तुल मसीह सानी कहते हैं कि मैंने ख्वाब में उनको जवाब दिया कि तुमने तो मुझे चीरो सैयदी अमतुल नसीर को घर में प्यार से चीरो कहते थे कि तुमने मुझे चीरो जैसी बेटी दी है, मैं कैसे खफा हो सकता हूँ। इस बात का बहुत ख्याल रखती थी कि आप हज़रत मुस्लिम माऊद रज़ी अल्लाह अन्हु की बेटी हैं और ये कि आपकी वजह से हजूर रज़ी अल्लाह अन्हु की ज़ात पर कोई हर्फ ना आए। एक वाक़या जो आपने कई जलसात में भी सुनाया कि एक दफ़ा आप अपने भाई के घर जा रही थी जो सड़क के दूसरी तरफ था, इस ख्याल से, यानी इधर इनका घर है सड़क के पार, दूसरा भाई का घर था, कि सामने तो भाई का घर है जहाँ जाना है, आपने बुरके का निचला हिस्सा सर पर डाल लिया, अब जाए इसके बाकायदा बुरका पहने और नकाब बांधें, बुरके का जो कोट होता है वो सर पर डाल के घूंघट निकाल के चल पड़ी। जब घर से बाहर निकली और सड़क के दरमियान में पहुँची तो देखा कि हज़रत मुस्लिम माऊद रज़ी अल्लाह अन्हु भी सड़क पर तशरीफ़ ला रहे हैं। पुराने ज़माने की बात है, कसरे खिलाफत से इस तरफ आ रहे थे हज़रत मुस्लिम माऊद रज़ी अल्लाह अन्हु। फरमाती हैं कि मेरे पास और कोई रास्ता नहीं था, चौंचे में इसी तरह अपने घर आ गई। मेरा ख्याल था कि हजूर का ध्यान मेरी तरफ नहीं होगा। अगले रोज़ जब मैं नाश्ते के वक्त हजूर से मिलने गई तो हज़रत मुस्लिम माऊद रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, देखो तुम एक कदम आगे बढ़ाओगी तो लोग 10 कदम आगे बढ़ाएंगे। बस
پردے کا خیال لحاظ اس طرح تربیت حضرت مسلم مؤود فرمایا کرتے تھے. ان کی اللہ کرے ان کے بچوں میں بھی اور خاندان کی باقی بچوں میں بھی اور جماعت کی بچوں میں بھی پردے کا احساس اور خیال رہے ہمیشہ. حضرت مسلم مؤود نے جو مضمون لکھا جس کا میں نے ذکر کیا تھا اس میں آپ لکھتے ہیں کہ امت النصیر جو 3.5 سال کی عمر کی بچی ہے اور ہر وقت اپنے ماں باپ کے پاس رہنے کے سبب سے اپنی ماں کے پاس رہنے کے سبب سے بہت زیادہ ان سے مانوس تھی, اپنے بھائی کے سمجھانے کے بعد وہ خاموش سی ہو گئی جیسے کوئی حیران ہوتا ہے. وہ موت سے ناواقف تھی, وہ موت کو صرف دوسروں سے سن کر سمجھ سکتی تھی. نامعلوم اس کے بھائی نے اسے کیا سمجھایا کہ وہ نہ روئی نہ چیخی نہ چلائی, وہ خاموش پھرتی رہی. اور جب سارا بیگم کی نعش کو چارپائی پر رکھا گیا اور جماعت کی مستورات جو جمع ہو گئی تھیں رونے لگیں تو کہنے لگی, یعنی صاحبزادی امت النصیر کہنے لگیں کہ میری امی تو سو رہی ہیں, یہ کیوں روتی ہیں؟ میری امی جب جاگیں گی تو میں ان سے کہوں گی کہ آپ سوئی تھیں اور عورتیں آپ کے سرانے بیٹھ کر روتی تھیں. پھر حضرت مسلم مؤود لکھتے ہیں, اب جب ان کی والدہ کی وفات ہوئی ہے تو حضرت مسلم مؤود سفر پہ تھے. آپ لکھتے ہیں کہ جب میں سفر سے واپس آیا, اور پیچھے سے ان کی تدفین ہو گئی تھی, کہ جب میں سفر سے واپس آیا اور امت النصیر کو پیار کیا تو اس کی آنکھیں پر نم تھیں لیکن وہ روئی نہیں. میں نے اسے گلے لگا کر پیار کیا مگر وہ پھر بھی نہیں روئی, حتیٰ کہ مجھے یقین ہو گیا کہ اسے نہیں معلوم کہ موت کیا چیز ہے. مگر نہیں, یہ میری غلطی تھی, یہ لڑکی مجھے ایک اور سبق دے رہی تھی. سارا بیگم دارالانوار کے نئے مکان میں فوت ہوئیں. جب ہم اپنے اصلی گھر دارالمسیح میں واپس آئے تو معلوم ہوا اس کے پاؤں میں بوٹ نہیں. ایک شخص کو بوٹ لانے کے لیے کہا گیا, وہ بوٹ لے کر دکھانے کے لیے لایا تو میں نے امت النصیر سے کہا, تم پسند کر لو, جو بوٹ تمہیں پسند ہو وہ لے لو. وہ دو قدم تو بے دھیان چلی گئی, پھر یکدم رکی اور ایک عجیب حیرت ناک چہرے سے ایک دفعہ اس نے میری طرف دیکھا اور ایک دفعہ اپنی بڑی والدہ کی طرف, یعنی حضرت ام ناصر کی طرف, جس کا یہ مفہوم تھا کہ تم تو کہتے ہو جو بوٹ پسند ہو لے لو مگر میری ماں تو فوت ہو چکی ہے, مجھے بوٹ لے کر کون دے گا. حضرت مسلم مؤود لکھتے ہیں کہ اس وقت اس حالت میں وہ پورے جذبات سے, اس وقت مجھے یقین تھا کہ اگر میں نے بات کی یہاں وہاں ٹھہرا رہا تو آنسو میری آنکھوں سے ٹپک پڑیں گے, اس لیے میں نے فوراً منہ پھیر لیا اور یہ کہتے ہوئے وہاں سے چل دیا کہ بوٹ اپنی امی جان کے پاس لے جاؤ. ہمارے گھر, شریف حسانی لکھتے ہیں کہ ہمارے گھر میں سب بچے اپنی ماؤں کی کو امی کہتے ہیں اور میری بڑی بیوی امی ناصر کو امی جان کہتے ہیں. تو میں نے جاتے ہوئے مڑ کر دیکھا تو امت النصیر اپنے جذبات پر قابو پا چکی تھی, وہ نہایت استقلال سے بوٹ اٹھائے اپنی امی جان کی طرف جا رہی تھی. بعد کے حالات نے اس امر کی تصدیق کر دی کہ وہ اپنی والدہ کی وفات کے حادثے کو باوجود چھوٹی عمر کے خوب سمجھتی ہے. پھر حسنی حسانی ان کے لیے دعا کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس ننی سی کلی کو مجھا جانے سے محفوظ رکھے, وہ اس چھوٹے سے دل کو اپنی رحمت کے پانی سے سراب کرے اور اپنے خیالات اور اچھے افکار اور اچھے جذبات کی کھیتی بنائے جس کے پھل ایک عالم کو زندگی بخش, ایک دنیا کے لیے موجب برکت ثابت ہوں. ارحم الراحمین, خدا تو جو دلوں کو دیکھتا ہے جانتا ہے کہ یہ بچی کس طرح صبر سے اپنے جذبات کو دبا رہی ہے. تیری صفات کا علم تو نامعلوم اسے ہے یا نہیں, مگر تیرے حکم پر تو وہ ہم سے بھی زیادہ بہادری سے عامل ہے. اے مغیث, میں تیرے سامنے فریادی ہوں کہ اس کے دل کو حوادث کی آندھیوں کے اثر سے محفوظ رکھ جس طرح اس نے ظاہری صبر کیا ہے, اسے باطن میں بھی صبر دے جس طرح اس نے ایک زبردست طاقت کا مظاہرہ کیا ہے, تو اسے حقیقی طاقت بھی بخش. میرے رب, تیری حکمت نے اسے اس کی ماں کی محبت سے اس وقت محروم کر دیا ہے جبکہ وہ ابھی محبت کا سبق سیکھ رہی تھی. عشق و محبت کے سرچشمے, تو اسے اپنی محبت کی گود میں اٹھا لے اور اپنی محبت کا بیج اس کے دل میں بو دے. ہاں ہاں, تو اسے اپنے لیے وقف کر لے, اپنی خدمت کے لیے چن لے. وہ تیری, ہاں صرف تیری محبت کی متوالی, تیرے در کی بھکارن اور تیرے دروازے پر دھونی رمانے والی ہو. تو اسے دنیا کی نعمت بھی دے,
تا وہ لوگوں کی نظروں میں ذلیل نہ ہو، باوجود ہر قسم کی عزت کے اس کا دنیا سے ایسا تعلق ہو جیسا کہ کوئی شخص بارش کے وقت ایک کمرے سے دوسرے کمرے کی طرف جاتے وقت دوڑتا ہوا گزر جاتا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے انہوں کی جو ساری زندگی تھی اس میں نظر آتا تھا کہ دعا مسلم موت کی بڑی شان سے پوری ہو رہی ہے۔ اللہ کرے کہ ان کے بچے بھی اس دعا کے مصداق بنیں، بلکہ خاندان کے تمام افراد اور جماعت کے تمام افراد اس دعا کے مصداق بننے والے ہوں۔ پھر اپنے تمام بچوں کے لیے جو ایک دعا کی حضرت مسلم موعود نے، جو میں سمجھتا ہوں بیان کرنی ضروری ہے، میں پڑھتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ اس کا مصداق پوری جماعت کو بھی بنائے، کیونکہ آج کل یہ زمانہ ہے جس میں انشاءاللہ ہم آئندہ داخل ہو رہے ہیں فتوحات کے ساتھ، تو اگر یہ ہماری حالت رہے گی تو بھی ہم کامیاب ہو سکتے ہیں۔ آپ کی یہ دعا ہے کہ اے میرے رب، اپنے باقی بچوں کو بھی تیرے سپرد کرتا ہوں، یہ دنیا کے کتے نہ ہوں، یہ تیری جنت کے پرند ہوں، یہ دین کے ستون ہوں اور بیت اللہ کے محافظ، آسمان کے ستارے جو تاریکی میں گمراہوں کی رہنما ہوتے ہیں، گمراہوں کے رہنما ہوتے ہیں، چمکنے والا سورج جو تاریکی کو پھاڑ کر محنت، ترقی اور کسب کے لیے راستہ کھول دیتا ہے، سوتوں کو جگاتا اور بچھڑوں کو ملاتا ہے، یہ محبت کے درخت ہوں جن کے پھل بغض و حسد کی کڑواہٹ سے کلی طور پر پاک ہوتے ہیں، یہ راستے کا کنواں ہوں جو سایہ دار درختوں سے گھرا ہوا ہو، جس پر ہر تھکا ہوا مسافر، ہر واقف اور ناواقف آرام کے لیے ٹھہرتا ہو، جس کا ٹھنڈا پانی ہر پیاسے کی پیاس بجھاتا اور جس کا لمبا سایہ ہر بے کس کو اپنی پناہ میں لیتا ہو، یہ ظالموں کو ظلم سے روکنے والے، مظلوموں کے دوست، خود موت قبول کر کے دنیا کو زندہ کرنے والے، خود تکلیف اٹھا کر لوگوں کو آرام دینے والے ہوں، وہ وسیع الحوصلہ، کریم الاخلاق اور طویل الایادی ہوں جن کا دسترخوان کسی کے لیے ممنوع نہ ہو، وہ سابق بالخیرات ہوں، ان کا ہاتھ نہ گردن سے بندھا ہوا ہو نہ اس قدر کھلا کہ ندامت و شرمندگی اس کے نتیجہ میں پیدا ہو۔ اے میرے ہادی، وہ دین کے مبلغ ہوں، اسلام کی اشاعت کرنے والے، مردہ اخلاق کو زندہ کرنے والے، تقویٰ کے مٹے ہوئے راستوں کو پھر روشن کرنے والے، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلوان، لما یلحقو بہم کے مصداق، ابنائے فارس کی سنت کو قائم رکھنے والے، تیرے لیے غیرت مند، تیرے دین کے لیے سینہ سپر، تیرے رسولوں کے فدائی، پاک محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، نبیوں کے سردار کے حقیقی فرزند، عاشق صادق جن کے عشق کی آگ کبھی دھیمی نہ ہوتی ہو، اے میرے مالک، وہ تیرے غلام ہوں، ہاں صرف تیرے غلام، دنیا کے بادشاہوں کے سامنے ان کی گردنیں نیچی نہ ہوں لیکن تیرے دربار میں وہ سب سے زیادہ منکسر المزاج ہوں، پاک نسلوں کے چھوڑنے والے، دنیا کو معرفت کی راہوں پر چلانے والے، ایک نام مٹنے والی نیکی کا بیج بونے والے، نیکوں کو اور اونچا لے جانے والے، بدوں کی اصلاح کرنے والے، مردہ دلی سے متنفر اور روحانی زندگی کے زندہ نمونے، اے میرے حیو قیوم خدا، وہ اور ان کی اولادیں اور ان کی اولادیں اب تک دنیا میں تیری امانت ہوں جس میں شیطان خیانت نہ کر سکے، وہ تیرا مال ہوں جسے کوئی چرا نہ سکے، وہ تیرے دین کی عمارت کے لیے کونے کا پتھر ہوں جسے کوئی معمار رد نہ کر سکے، وہ تیری کھینچی ہوئی تلواروں میں سے ایک تلوار ہوں جو ہر شر کو جڑ سے کاٹنے والی ہو، وہ تیرے عفو کا ہاتھ ہوں جو گناہگاروں کو معاف کرنے کے لیے بڑھایا جائے، وہ زیتون کی شاخ ہوں جو طوفان کے ختم ہونے کی بشارت دیتی ہے، ہاں اے حیو قیوم خدا، وہ تیرا بگل ہوں جو تو اپنے بندوں کو جمع کرنے کے لیے بجاتا ہے، غرضی کے وہ تیرے ہوں اور تو ان کا ہو، یہاں تک کہ ان میں سے ہر ایک اس وعدت کو دیکھ کر کہہ اٹھے کہ من تو شدم تو من شدی، من تن شدم تو جان شدی، تاکس میں وہ وعد زیں من دیگرم تو دیگری، آمین سما آمین و برحمت کا استغیث یا رب العالمین۔ یہ وہ دعا ہے، اللہ کرے یہ پوری جماعت کے ہر فرد پہ بھی پوری ہو۔ اللہ تعالیٰ مرحومہ کے درجات بلند سے بلند تر کرتا چلا جائے اور ان کے بچوں کو
ان کی نصائح پر عمل کرنے کی توفیق دے. دوسرا ذکر جو ہمارے ایک سلسلے کے بزرگ ہیں گرم مولانا عبدالوہاب احمد صاحب شاہد مربی سلسلہ، ابن مکرم مولانا عبدالرحمٰن صاحب مرحوم، عبدالوہاب احمد شاہد صاحب 11 ستمبر 2011 کو 1.5 ماہ شدید بیمار رہنے کے بعد بقضاء الٰہی وفات پا گئے تھے. انا للہ و انا الیہ راجعون. عبدالوہاب شاہد صاحب مربی سلسلہ مورخہ 5 ستمبر 1943 کو گوئی ضلع کوٹلی آزاد کشمیر میں پیدا ہوئے، وہیں تعلیم حاصل کی. 1967 میں جامعہ احمدیہ سے شاہد کی ڈگری حاصل کی. آپ نے پاکستان میں 10 مختلف جگہوں پر خدمات سر انجام دیں. اس کے بعد 1991 تا 1999 تک نظارت دعوت اللہ کے تحت مختلف اضلاع میں دعوت اللہ کے اہم فریضے کی نگرانی کا کام سر انجام دیتے رہے. بیرون ملک تنزانیہ میں مارچ 1976 سے اکتوبر 1979 تک خدمت کی توفیق پائی. دوسری دفعہ تنزانیہ میں ہی جولائی 1981 تا 1986 تک بطور امیر و مشن انچارج خدمت کی توفیق پائی. 1999 تا دسمبر 2006 بطور مربی دار و ضیافت ربوہ خدمت کی توفیق پائی. اور اب اس کے بعد سے دفتر اصلاح و ارشاد مرکزیہ میں خدمت سر انجام دے رہے تھے. آپ نہایت خوش مزاج، ملنسار اور ہنسمکھ انسان تھے. خلافت کے ساتھ والہانہ محبت و عشق کا تعلق تھا. مہمان نواز اور غریبوں کے ہمدرد تھے. ہر دل عزیز اور پسندیدہ شخصیت تھے. علم سے شغف تھا. الفضل اور دیگر جرائد میں مضامین لکھتے رہتے تھے. 4 کتب کے مصنف تھے. آپ کے خاندان کے مورث اعلیٰ اور جد امجد دہلی کے پرانے گدی نشین تھے جنہوں نے ہندوستان میں اسلام پھیلایا. ان کی نسل سے حضرت مولانا محبوب عالم صاحب پیدا ہوئے. آپ دہلی سے گجرات ہجرت کر کے چکمیانہ ڈھیلو میں فروکش ہوئے. پھر یہاں سے درس و تدریس کے سلسلے میں کشمیر گئے. آپ گوئی کے علاقہ میں تھے جب آپ کو حضرت امام مہدی علیہ السلام کے ظہور کا علم ہوا. آپ کہا کرتے تھے کہ یہ ایک مسلح ربانی کی آمد کا وقت ہے، امام مہدی کو آ ہی جانا چاہیے. اسی خیال میں مستغرق تھے کہ رویا میں دیکھا کہ مسیح اور مہدی موعود کا ظہور ہو چکا ہے. چنانچہ آپ بغرض تحقیق روانہ ہوئے اور اپنے استاد حضرت مولانا برہان الدین صاحب جیلمی سے جا کر ملے اور اپنی رویا کا ذکر کیا. انہوں نے کہا کہ ہم تو احمدیت قبول کر چکے ہیں، آپ بھی علامات کے مطابق پرکھ لیں. ان دنوں حضرت مسیح موعود علیہ السلام لاہور میں جلوہ فروز تھے. آپ لاہور پہنچے اور دستی بیعت کا شرف حاصل کیا. بیعت کر کے جب واپس لوٹے تو آپ کی بہت مخالفت ہوئی، لیکن کئی سعید فطرت لوگوں نے آپ کے ذریعے سے حضرت مسیح علیہ السلام کی بیعت کی. تیسرا جو وفات یافتہ کا ذکر ہے وہ مکرم عبدالقدیر فیاض صاحب چانڈیو مربی سلسلہ ہیں. عبدالقدیر فیاض صاحب چانڈیو مربی سلسلہ ابن مکرم ماسٹر غلام محمد صاحب چانڈیو مرحوم، آج یہ 8 ستمبر کی وفات ہوئی ہے ان کی. انہا اللہ و انہا اللہ راجعون. مرحوم بچوں کو اسکول چھوڑنے جا رہے تھے کہ راستے میں ہارٹ اٹیک ہوا، ہسپتال پہنچایا گیا لیکن اللہ کی تقدیر غالب آئی اور وفات پا گئے. 1 مئی 1974 کو شاہد کی ڈگری حاصل کی اور میدان عمل میں قدم رکھا. پاکستان میں اصلاح ارشاد مقامی مرکزی اور وقف جدید کے تحت 14 مختلف مقامات پر خدمت دین کی توفیق پائی. 2 مرتبہ بیرون ملک تنزانیہ میں بھی خدمت کی توفیق پائی. آپ نے مٹھی نگر پارکر میں بطور نائب ناظم وقف جدید خدمت کی توفیق پائی اور آج کل کراچی میں تعینات تھے. مرحوم نہایت خوش مزاج، نیک سیرت، ہنسمکھ اور با اخلاق انسان تھے. جس جماعت میں جاتے ہر ایک کو اپنا گرویدہ بنا لیتے. مہمان نواز، غریبوں کے ہمدرد اور ان سے گھل مل کر رہتے تھے. آپ کی نمایاں خوبی یہ تھی کہ نہایت صابر اور شاکر تھے. برداشت کا مادہ بہت زیادہ تھا. اگر کوئی تکلیف بھی دیتا تو اس سے ہمیشہ اس میں سلوک کرتے اور کبھی بدلہ نہ لیتے.
خلافت احمدیہ سے والہانہ محبت اور عشق کا تعلق تھا اور خلیفہ وقت کے ہر حکم کے آگے سر تسلیم خم کرتے اور مکمل اطاعت کرتے اور جماعتوں سے بھی اطاعت کروانے کی کوشش کرتے رہتے۔ مرحوم کا حلقہ احباب بہت وسیع تھا، اپنے حلقے میں ہر دل عزیز اور پسندیدہ شخصیت تھے۔ جن جماعتوں میں آپ نے خدمت کی توفیق پائی آج بھی آپ کو بہت اچھے لفظوں میں یاد کرتی ہیں۔ آپ سندھ کے مشہور چانڈیوں قبیلے سے پہلے وقفے زندگی تھے اور سندھی مربیان میں تیسرے وقفے زندگی تھے۔ اللہ تعالیٰ مرحوم کے درجات بلند فرماتا چلا جائے۔ تیسرا ذکر ہے مکرم منیر احمد خان صاحب اور مکرم عبدالکریم خان صاحب کراچی کا، جو 7 نومبر کو 76 سال کی عمر میں وفات پا گئے۔ انّا للہ و انّا الیہ راجعون۔ آپ حضرت حکیم مولوی انوار حسین خان صاحب کے پوتے اور حضرت عبدالرحیم نیر صاحب کے نواسے اور مکرم یحییٰ خان صاحب پرائیویٹ سیکرٹری حضرت خلیفۃ المسیح ثانی رضی اللہ عنہ کے بھتیجے تھے۔ آپ ایک ذہین اور قابل انجینئر تھے، جلسہ سالانہ پر خدمات بجا لاتے رہے۔ روا میں جلسہ ہوتا تھا، روا میں جب پہلا روٹی پلانٹ لگا تو آپ کو اس موقع پر بھی نمایاں خدمت کی توفیق ملی۔ آپ جلسہ سالانہ برطانیہ کے ٹرانسلیشن اور کمیونیکیشن سیٹ اپ میں بھی اپنی خدمات پیش کرتے رہے۔ آپ نے کشتی نوح کے بارے میں تحقیق کی اور اس پر قرآن، بائبل اور زمانۂ قدیم کی دیگر کتب کی روشنی میں ایک کتاب مرتب کرنے کی توفیق پائی جو ابھی شائع نہیں ہو سکی۔ کشتی نوح سے متعلق ان کی ریسرچ کو حضرت خلیفۃ المسیح رابع رحمہ اللہ تعالیٰ نے اپنے درس القرآن اور سوال و جواب کی مجالس میں بھی بیان فرمایا ہوا ہے۔ بڑے مخلص، باوفا اور اپنے اور غیروں کی فراخت علی سے مدد کرنے والے نیک انسان تھے، موسی تھے۔ ان کی اہلیہ حضرت خلیفۃ المسیح رابع رحمہ اللہ کی ماموزاد بہن ہیں، یعنی یہ سید عبدالرزاق شاہ صاحب کے داماد تھے۔ اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے، مخلوق کا سلوک فرمائے۔ مرحومین، تمام مرحومین کا جن کا میں نے ذکر کیا ہے، انشاءاللہ نمازوں کے بعد ان کا جنازہ غائب بھی ادا کروں گا۔ الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله